अच्छा गाइस, ये जो कहानी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, ये कहानी हमें अदनान खान साहब ने लाहौर से शेयर की है। बेसिकली ये जो किस्सा है, ये कहानी है, ये इनके साथ 1996 में, यानी आप कह सकते हैं कि अब से तकरीबन 28 साल पहले पेश आई थी। इससे पहले हम अदनान भाई की स्टोरी की तरफ बढ़ें, अगर आपने अब तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक कर दें। अदनान साहब बताते हैं कि उस वक्त हम लोग केपीके में रहा करते थे और हमारे घर के जो हालात थे उन जाहिर सी बातें इतने बेहतर नहीं थे। तो शुरू से ही हमें पता था कि 5वीं 6ठी या फिर ज़्यादा से ज़्यादा मैट्रिक करने के बाद हमें कोई ना कोई नौकरी तलाश करनी होगी। और वैसे ही है कि जब मैंने मैट्रिक करने के बाद जॉब की तलाश शुरू की तो सच्ची बात यह है कि लाख कोशिश के बावजूद ना ही मुझे कोई अच्छी जॉब मिल रही थी और ना ही लग रहा था मुझे कोई अच्छी जॉब मिलने वाली है। खैर, किस्सा मुख्तसर, काफ़ी कोशिशों के बाद बिल आखिर एक जानने वाले थे जो कि ट्रांसपोर्टर के तौर पे काम किया करते थे। मेरी उनसे बातचीत हुई और जब मेरी उनसे बातचीत हुई तो मैंने उनको बताया कि मेरे पास लाइसेंस तो मौजूद नहीं है, लेकिन हाँ, मैं आपकी गाड़ियों को ड्राइव कर सकता हूँ। अच्छी बात ये थी कि मैं शुरू में ही, यानी जब मैं बड़ा हो रहा था, मेरे ख़ानदान में जिनके पास भी गाड़ियाँ वगैरह मौजूद थीं उनकी मदद से गाड़ियों को चलाना सीखता रहा था। खैर, जब उनको मेरे इस स्किल का पता चला तो उन्होंने मुझे ड्राइवर के तौर पे हायर कर लिया। उनका यह ख्याल था कि वक्त गुजरने के साथ साथ वो मेरा लाइसेंस भी बनवा देंगे। और दूसरी बात यह कि इनकी फैमिली को अक्सर दूसरे शहरों में ट्रैवल करना होता है, तो इनको एक ड्राइवर की बैकअप के तौर पे ज़रूरत थी। अब मेरी किस्मत कि मैंने उनके साथ काम करना शुरू कर दिया। इसी तरह मेरा ख्याल है कि मैं 3-4 महीने तक उस फैमिली के साथ काम करता रहा और बिल आखिर मुझे एक लॉन्ग रूट पे भेजा गया। मुझे केपीके से इस्लामाबाद जाना था और इस्लामाबाद से उस फैमिली को छोड़ने के बाद गाड़ी को वापस लेके आना था। खैर, मैं दिन में निकला और दिन में निकलने के बाद जब शाम या रात तक मैंने उस फैमिली को उनकी डेस्टिनेशन पे ड्रॉप किया तो वो लोग कहने लगे कि अगली सुबह, यानी जो नेक्स्ट सुबह है, मुझे वहाँ से निकलना चाहिए। लेकिन पता नहीं क्या मेरे जहन पे सवार था, मैंने सोचा कि मैं रात में ही निकल जाता हूँ, क्योंकि वैसे भी ये जो ड्राइविंग वाला काम था मैं इसको अकेले में ज़्यादा एंजॉय किया करता था। अब जब मैं गाड़ी लेके निकला तो रात के तकरीबन 2-2:15 बजे का टाइम था। और जैसे ही मैं इस्लामाबाद से निकला तो जब आप इस्लामाबाद से खैबर पख्तूनख्वा के लिए सफ़र किया करते हैं तो अगर आप उस दौर की बात करें तो रास्ते में कुछ हिस्सा इस तरह का मौजूद था जो मुकम्मल तौर पे न सिर्फ वीरान था बल्कि एक जंगल नुमा हिस्से का मंजर पेश किया करता था। खैर, मैं सफ़र को जारी रखे हुए था। हल्की हल्की सी सर्दी का एहसास हो रहा था। बहुत सारे ख्वाब, बहुत सारे ख्यालात मेरे जहन में मौजूद थे और शायद मैं गाड़ी चलाते चलाते अपने मुस्तकबिल के बारे में कोई ना कोई प्लानिंग कर रहा था। इसी दौरानी में मुझे एकदम से ऐसा लगा कि मेरी गाड़ी के सामने से कोई बहुत जल्दी के साथ गुजरा है। कोई इस कदर तेज़ रफ्तारी से मेरी गाड़ी के सामने से गुजरा है जैसे कि आम तौर पे बिजली गुजरा करती है। ये जो भी मेरी गाड़ी के सामने से गुजरा था वो इस कदर तेज़ रफ्तारी से गुजरा था कि ना ही मुझे उसका वजूद नज़र आया था, ना ही मुझे उसके कोई फेशियल एक्सप्रेशंस का पता था और ना ही मुझे पता था ये कौन सी मखलूक थी जो एकदम से मेरे सामने से गुजरी थी। अजीब बात यह थी कि राइट साइड से, यानी सीधे हाथ पे जहाँ पे दरख्त ही दरख्त मौजूद थे, उन दरख्तों से कोई चीज़ निकल के लेफ़्ट साइड पे गई थी। आम तौर पे रात के औकात में और इस तरह के इलाकों में जंगली जानवर, चीते या इस तरह की चीज़ें नज़र आया करती हैं, लेकिन आपको इतना ज़रूर टाइम मिला करता है कि आप उस मखलूक को या जो भी आपके सामने से गुजर रहा है उसको कम से कम पहचान सकें। अजीब बात यह थी कि जो भी मखलूक सामने से गुजरी थी ये इस कदर तेज़ रफ्तारी से गुजरी थी कि बस एक रोशनी सी थी जो गुजरते हुए महसूस हुई थी। खैर, पहली दफ़ा में गौर करने के बाद मैंने इस बात को नज़रअंदाज कर दिया और अब मेरा ख्याल था कि मुझे गाड़ी को मज़ीद तेज़ रफ्तारी से यहाँ से निकाल लेना चाहिए। यकीनन कोई ना कोई जंगली जानवर है जो मेरे अतराफ़ में मौजूद है और अगर मैंने अपनी गाड़ी की स्पीड को स्लो रखा तो हो सकता है किसी भी लम्हे मेरा सामना उस जंगली जानवर से हो जाए। अच्छा, जब मैंने गाड़ी को दोबारा से तेज़ रफ्तारी के साथ भगाना शुरू किया
یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب میں نے گاڑی کی رفتار کو مزید بڑھا دیا تو اسی رفتار کے ساتھ ایک وقت ایسا آیا کہ مشکل سے 5 یا 7 منٹ کے بعد جو میری گاڑی تھی اس نے جھٹکے لینا شروع کر دیے۔ حالانکہ عام طور پہ یہ جو ہمارے سیٹ تھے، جو بھی مالکان تھے، یہ گاڑی کی پراپر مینٹیننس کروایا کرتے تھے اور ان کی کوشش بھی ہوا کرتی تھی کہ اینی ٹائم فیول یا جو بھی آئل وغیرہ ہے یہ مکمل طور پہ گاڑی کے اندر موجود ہو۔ تو میں ایکسپیکٹ نہیں کر سکتا تھا کہ گاڑی کے فیول کی وجہ سے یا آئل کی وجہ سے یا ایسی ہی کسی وجہ سے یہ گاڑی خراب ہو سکتی ہے۔ اور ایسا ہی ہوا کہ 5 منٹ کے اندر اندر یہ جو گاڑی تھی یہ نہ صرف سلو ہوئی، سلو ہونے کے بعد باقاعدہ ایک مقام پہ آ کے رک گئی۔ اب جب یہ گاڑی رکی تو رکنے کے بعد جیسے کہ یوزولی آپ گاڑی سے باہر نکلتے ہیں، نکلنے کے بعد گاڑی کے بونٹ کو اٹھاتے ہیں اور وہاں پہ اپنے طور پہ چیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہاں پہ کوئی فالٹ تو موجود نہیں ہے، ویسے ہی میں گاڑی سے اترا اور اترنے کے بعد میں نے بونٹ کی طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ کچھ پراسرار سی جنگل نما جگہ تھی جہاں پہ دور دور تک کوئی بھی موجود نہیں تھا، اور ہاں ہر کچھ دیر کے بعد کسی جنگلی جانور کے چیخنے کی، چلانے کی یا پھر رونے کی آواز آیا کرتی تھی۔ اب جیسے ہی میں نے اس بونٹ کی طرف بڑھنا شروع کیا تو مجھے ایسا لگا کہ جو سامنے کی طرف والا حصہ ہے اس طرف سے کسی نے آہستہ آہستہ میری گاڑی کی طرف بڑھنا شروع کیا ہے۔ جو بھی وجود سامنے سے میری طرف آ رہا تھا بظاہر ایسا لگ رہا تھا اس نے کالے کلر کا لباس پہن رکھا ہے، اور اس شاید کالے لباس کی وجہ سے اس کا جو جسم تھا، خاص طور پہ اس کی جو شکل تھی، وہ بہت زیادہ وائٹ دکھائی دے رہی تھی۔ یعنی جو بھی میری گاڑی کی طرف بڑھتا چلا آ رہا تھا وہ بہت لمبا سا تھا، چوڑا سا تھا، اور دور سے دیکھنے پہ ایسا لگ رہا تھا اس کا چہرہ کچھ زیادہ ہی سفید ہے۔ ایسا ہی ہوا کہ آہستہ آہستہ کر کے جب وہ وجود میری گاڑی کے ایگزیکٹلی سامنے آ کے رکا تو ایک لمحے کے لیے مجھے ایسا لگا کہ جو بھی شخص میری گاڑی کے سامنے موجود ہے اس کے چہرے پہ سفید کلر کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ رنگ مکمل طور پہ کر دیا گیا ہے، جیسے کہ عام طور پہ جوکرز یا اس طرح کے لوگ اپنے چہرے پہ کلر کیا کرتے ہیں، اور کلر کرنے کے بعد جس طرح سے ان کا چہرہ دکھائی دیتا ہے ہو بہو ویسے ہی اس آدمی کا بھی چہرہ تھا جو کسی جوکر کی طرح پراپرلی دکھائی دے رہا تھا۔ عجیب بات یہ تھی، یہ جو آدمی تھا، اس آدمی کے ہاتھ اس قدر لمبے تھے کہ نہ صرف اس کے ٹخنوں سے نیچے کی طرف جھکے ہوئے تھے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ باقاعدہ کچھ زمین کو چھونے ہی والے تھے۔ کسی آدمی کا یا کسی انسان کا اس طرح کے لمبے لمبے ہاتھوں کا ہونا تقریباً ناممکن ہوا کرتا ہے۔ اچھا، جب میں نے اس آدمی پہ یا اس کے وجود پہ، خاص طور پہ اس کی شکل پہ مزید غور کیا تو مجھے ایسا لگا اس کی جو آنکھیں ہیں ان آنکھوں سے کچھ عجیب سی سفید سی روشنی نکل رہی ہے، اور اس کے جو ہونٹ ہیں ان ہونٹوں سے ایسا لگ رہا تھا جیسے خون رس رہا ہے۔ غرض کے ایک خوفناک سا عجیب سا آدمی میری گاڑی کے سامنے موجود تھا، اور اس پہ، اس کے چہرے پہ جو شیطانی ہنسی موجود تھی، یہ اس بات کی یقین دہانی کے لیے کافی تھی کہ میں یقیناً کسی بہت ہی بڑی مشکل میں پھنس چکا ہوں۔ اب میں مڑنا چاہ رہا تھا، لیکن عجیب بات یہ تھی میری جو گاڑی تھی آلریڈی خراب ہو چکی تھی۔ میں اگر مڑنے کے بعد گاڑی کے اندر جا کے واپس بیٹھتا تو مجھے نہیں یقین تھا کہ میری گاڑی اسٹارٹ ہوگی بھی یا نہیں ہوگی۔ خیر، میں جیسے ہی گاڑی میں بیٹھنے کے لیے مڑا تو اس سے پہلے میں گاڑی کے اندر آ کے بیٹھتا، آپ یقین کریں وہ جو بھی جوکر تھا، یہ جو بھی مخلوق تھی، وہ ایک دم سے میری طرف بڑھنا شروع ہوئی۔ اس سے پہلے جب وہ آدمی میری گاڑی کی طرف بڑھتا چلا آ رہا تھا تو ایسا لگ رہا تھا جیسے پراپرلی اس کے جو پاؤں ہیں وہ نہ صرف زمین کے اوپر رکھ رہا ہے جیسے کہ عام طور پہ انسان رکھا کرتے ہیں، لیکن عجیب بات یہ تھی اب کی بار جب اس نے میری گاڑی یا گاڑی کے دروازے کی طرف بڑھنا شروع کیا تو اس کے جو پاؤں تھے وہ زمین سے تقریباً 3 یا 4 انچ اوپر موجود تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ ہوا میں لیویٹیٹ کرتا ہوا میری طرف بڑھتا چلا آ رہا ہے۔ آپ یقین کریں کہ میں نے جیسے تیسے اندر بیٹھ کے گاڑی کو لاک کیا، اور اس دورانی میں جتنی بھی قرآنی آیات، صورتیں مجھے یاد تھیں، میں نے مسلسل ان کی تلاوت شروع کر دی۔ تقریباً 10 منٹ تک میں نے آنکھیں بند رکھیں اور مسلسل میں تلاوت کرتا چلا گیا۔ اس دورانیے میں اس آدمی نے مختلف طریقے سے میری گاڑی کے دروازے کو کھولنے کی، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ شیشوں کو توڑنے کی کوشش کی،
لیکن شاید یہ یقیناً بلکہ یہ کلام الہی تھا، جس کی وجہ سے اس رات میں اس جو بھی مخلوق تھی اس سے نہ صرف بچا، بلکہ خیریت سے جب میں نے دوبارہ سے گاڑی کو اسٹارٹ کرنا شروع کیا تو نہ صرف میری گاڑی اسٹارٹ ہو گئی، بلکہ اسٹارٹ ہونے کے بعد بالآخر جب میں اپنی منزل پہ واپس پہنچا، وہاں جا کے میں نے سکون کا سانس لیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس دور میں، ان وقتوں میں، اس ایریے میں خاص طور پہ یہ جو جنگلات والا حصہ ہے، یہاں پہ اس طرح کی مخلوقات کو رات کے اوقات میں بآسانی بہت سارے لوگوں نے اپنی آنکھوں سے وٹنس کیا ہے۔ یہ بہت آسانی کے ساتھ مخلوقات لوگوں کو نظر آیا کرتی تھیں اور ان کا مقصد لوگوں کو صرف ڈرانا ہوا کرتا تھا۔ یہ جو قصہ ہے یہ بڑا ہی بھیانک قصہ ہے، اور اس سے پہلے ہم اس کہانی کی طرف بڑھیں، اگر آپ میں سے کسی نے بھی اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو مجھے سپورٹ کرنے کے لیے نہ صرف اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بلکہ کم از کم ایک جاننے والے میں اس چینل کو لازمی شیئر کریں۔ یہ کہانی بیسیکلی ہمارے دادا گئے وقتوں میں، یعنی جب وہ حیات تھے، ہمیں سنایا کرتے تھے۔ یہ بتاتے کہ ان کا جو تعلق تھا وہ اتر پردیش کے ایک چھوٹے سے گاؤں سے تھا، اور اکثر ایسا ہوتا تھا کہ ان کے گھر والے، یعنی میرے جو دادا تھے، ان کے فادر ان کو نماز پڑھنے کے لیے صبح کے اوقات میں یا جتنی بھی نمازیں وہ مسجد میں پرفارم کیا کرتے تھے، ان تمام نمازوں میں ہمارے دادا کو ضرور لے کے جایا کرتے تھے۔ حالانکہ اکثر پردادی ہمارے دادا کو اتنی رات میں، خاص طور پہ فجر میں لے جانے سے منع کیا کرتی تھیں، لیکن پردادا بضد تھے کہ اگر میں اس کو شروع سے ہی دین کے معاملات میں، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ نماز پڑھنے پڑھانے میں نہیں رکھوں گا تو یہ شروع سے ہی نماز نہیں پڑھے گا۔ خیر بات اچھی تھی، لیکن میں نے بھی اپنے طور پہ تھوڑی سی دلچسپی ظاہر کی، جس کی وجہ سے شاید پردادی دادا کو منع نہیں کر پاتی تھی۔ تو ویسے ہی ایک رات تھی، اور رات کے تقریباً 4:30 پونے 5 بجے کا ٹائم تھا۔ ابھی فجر کی اذان ہونے میں بھی 15-20 منٹ باقی تھے کہ پردادا دادا کو نماز پڑھنے کے لیے لے کے اپنے گھر سے روانہ ہوئے۔ دادا بتاتے ہیں کہ جیسے ہی ہم لوگ اپنے گھر سے نکلے تو گھر سے نکلتے ہی ہمارے لیفٹ سائڈ پہ جو ایک راستہ تھا جو کہ مسجد کی طرف جایا کرتا تھا، جیسے جیسے ہم اس راستے پہ آگے بڑھ رہے تھے تو ہمیں دور سے ہی ایک بیری کا درخت دکھائی دے رہا تھا۔ اب یہ جو بیری کا درخت تھا یہ عام طور پہ رات کے اوقات میں خاموش ہوتا تھا، یہاں پہ نہ ہی کسی بھی قسم کی موومنٹ محسوس ہوتی تھی، اور نہ ہی اس سے پہلے ہم نے یہاں پہ کسی بھی قسم کا شور شرابہ یا اس طرح کی کوئی چیز دیکھی تھی۔ لیکن آج عجیب بات یہ تھی کہ جب ہماری نظر چلتے چلتے اس بیری کے درخت کے اوپر پڑی تو سب سے پہلے ایسا لگا جیسے اس کی جو بھی برانچز ہیں، جو بھی پتے ہیں، وہ مسلسل ہلتے چلے جا رہے ہیں، جیسے کہ کوئی باقاعدہ اس کی شاخوں کو نہ صرف ہلا رہا ہے بلکہ اپنے وہاں پہ موجود ہونے کا احساس دلا رہا ہے۔ اب دادا کیونکہ چھوٹے تھے اور دادا بڑے تھے، تو دادا نے جب یہ منظر دیکھا تو وہ دیکھتے ہی ڈرنا شروع ہو گئے۔ عجیب بات یہ تھی کہ دادا بتاتے ہیں کہ جیسے جیسے ہم لوگ مزید آگے بڑھے، ویسے ویسے جب اس درخت کا جو بھی منظر تھا ہمیں کلیئرلی نظر آنا شروع ہوا، تو میں نے دیکھا کہ باقاعدہ ایک عورت اس درخت کی شاخ کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی۔ کچھ عجیب طریقے سے خوفناک سی اس کی شکل تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو بال تھے وہ اس قدر لمبے تھے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرح سے وہ نیچے کی طرف اس قدر جھکے ہوئے تھے کہ باقاعدہ وہ زمین کو چھو رہے تھے۔ عجیب بات یہ تھی، یہ جو عورت تھی، اس عورت کے جو پاؤں تھے جو کہ نیچے لٹکے ہوئے تھے، کچھ عجیب طریقے سے ٹیڑے سے زخمی سے پاؤں تھے، جیسے کہ اس عورت کے پاؤں پہ بے تحاشا زخم موجود ہوں۔ اب کیونکہ دور سے یہ منظر واضح طور پہ دکھائی نہیں دے رہا تھا، جب ہم قریب پہنچے تو یہ جو بھی منظر تھا یہ ہم سب کی آنکھوں کے سامنے مکمل طور پہ نظر آ رہا تھا۔ اب یہ دیکھنے کے بعد جو ہمارے پردادا تھے انہوں نے ہمارے دادا کو واپس اپنے گھر کی طرف لے کے دوڑنا شروع کر دیا۔ دادا بتا دیں کہ پورے راستے پردادا نہ صرف قرآن کی تلاوت کرتے رہے بلکہ مسلسل جب تک ہم لوگ واپس اپنے گھر کے اندر نہیں پہنچے، ہمیں ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی ہمارے پیچھے بھاگتا چلا آ رہا ہے۔ اچھا گائز، یہ جو اسٹوری ہے یہ اسٹوری ہمیں شفقت خان صاحب نے کراچی لیاقت آباد سے شیئر کی ہے۔ بیسکلی یہ جو قصہ ہے، یہ جو کہانی ہے، یہ اب سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ تقریباً 65 سے 66 سال پرانی ہے،
और ये उस दौर की बात है जिस दौर में ये बताते हैं कि जब हम लियाकताबाद से मज़ीद आगे आया करते थे तो कुछ आगे आने के बाद नाज़िमाबाद वाला जो रोड है वो बआसानी दिखाई दिया करता था। यानी बीच का जो हिस्सा था यहाँ पे इतनी आबादी मौजूद नहीं थी, और अगर आप आयशा मंजिल या उससे आगे की बात करें तो वहाँ पे तो आबादी ना होने के बराबर थी। आप कह सकते हैं कि जिस तरह से यानी एक तरह से जो गुलशन मेमार का अब से 15-20 साल पहले हाल था, कुछ वैसा ही हाल आयशा मंजिल या उसके बाद का जो भी एरिया है वहाँ का हुआ करता था। हाँ, उस दौर में भी इनके एक जानने वाले थे जो सखी हसन जहाँ पे मौजूद है उसके करीब एक छोटी सी झुग्गी में या एक छोटे से घर में रहा करते थे। बेसिकली इनका ये घर या झुग्गी मौजूद थी और उसके बाद का जो एरिया था ये मुकम्मल तौर पे खाली था। ये बताते हैं कि उस दौर में ये जो सखी हसन वाला कब्रिस्तान है ये वैसे ही मौजूद था, लेकिन इसके अतराफ़ में इतनी लंबी लंबी बड़ी बड़ी दीवारें मौजूद नहीं थी और ना ही इतने ज़्यादा घर या बंगले मौजूद थे। अगर आप दूर से ही कब्रिस्तान को देखना चाहें तो दूर से ही आपको कब्रिस्तान या कब्रें या इस तरह के मज़ारात दिखाई देना शुरू कर देते थे। तो वैसे ही एक शाम थी, आप कह सकते हैं कि शाम के तकरीबन 5-5:30 बजे का टाइम था और मगरिब होने में ज़्यादा टाइम बाकी नहीं था। ये बताते कि हम अपने उस अजीज़ से मिलने के बाद जब वापसी के लिए रवाना हुए तो हमें पता था ये जो रास्ता है ये तकरीबन 2 से 3 घंटे का पैदल का रास्ता है, और जब इस सफ़र को या इस रास्ते को हम तय करेंगे तो एक तरह से हमारे ऊपर न सिर्फ थकन तारी हो जाएगी बल्कि अपने घर पहुंचते पहुंचते हो सकता है कि रात के तकरीबन 10 या 9 बजे का टाइम हो जाए। अगर आप उस दौर की बात करें और रात के 9 या 10 बजे का जिक्र करें तो जाहिर सी बात है आज की निस्बत ना ही इतना ट्रैफिक मौजूद था, ना ही इतनी आबादी हुआ करती थी, और आम तौर पे लोग मगरिब होते ही अपने अपने घरों में जाने को तरजीह दिया करते थे। खैर वैसे ही जब हमने चलना शुरू किया तो चलते चलते मेरा ख्याल है कि हमने तकरीबन 1 या 1.5 घंटे का रास्ता मुकम्मल कर लिया था। तो हमारे अतराफ़ में यानी हमारे लेफ़्ट और राइट में अब एक नाला मौजूद था, और ये जो नाला था बड़ा कदीम नाला था जिसको आज के दौर में कवर करने के बाद इसके सराउंडेड आबादी मौजूद है। खैर जैसे ही हम इस नाले पे पहुँचे तो इस नाले को जो क्रॉस करने का रास्ता था वो एक ही रास्ता था और उस रास्ते के ज़रिए इस नाले को अबूर किया जा सकता था। बेसिकली एक कच्चा पक्का रास्ता था, इसके अतराफ़ में बहुत ज़्यादा बेतहाशा कचरा मौजूद था। खैर जैसे ही हमने इस नाले को अबूर करना शुरू किया तो नाले को अबूर करते करते हमें ऐसा लगा कि नाला अबूर होने के बाद यानी जिस तरफ हम बढ़ते चले जा रहे हैं इसके आखिर में 2 या 3 बच्चे मौजूद हैं, और बज़ाहिर ऐसा लग रहा है जैसे बच्चे आमतौर पे खेला करते हैं, ये बच्चे वहाँ पे कुछ न कुछ खेलते जा रहे हैं। अब जैसे ही हमने नाला अबूर किया और अबूर करने के बाद एग्जैक्टली हम उन बच्चों के सामने की तरफ आए तो जब मेरी नज़र उन बच्चों के ऊपर पड़ी तो एक लम्हे के लिए मुझे कुछ अजीब सी फीलिंग आने लगी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे ये जो बच्चे हैं कुछ अलग तरह के बच्चे हैं, इनके जो कद हैं या इनकी जो कामत है वो इतनी ज़्यादा नहीं है, यानी एक तरह से ये बच्चे किसी बोने के बच्चे लग रहे हैं। और अजीब बात ये थी कि इनके जो हाथ थे वो इस कदर लंबे थे कि खड़े होने के बावजूद इनके जो हाथ थे वो बआसानी ज़मीन को छू पा रहे थे। न सिर्फ मुझे बल्कि मेरे साथ जो और लोग मौजूद थे उनको भी ये बड़ा अजीब लगा। उनका भी ये ख्याल था ये कम से कम इंसान के बच्चे नहीं हैं। खैर हमने सोचा कि इन बच्चों को नज़रअंदाज करके हम आगे बढ़ जाते हैं, और इनको नज़रअंदाज करना ही शायद हमारे लिए बेहतर था। अब हमने जब इन बच्चों को नज़रअंदाज किया और नज़रअंदाज करने के बाद जब हमने एक ख़ास सिमत में बढ़ना शुरू किया तो मेरा ख्याल है कि हमें चलते हुए मुश्किल से 30 या 35 सेकंड गुजरे होंगे, या आप कह सकते हैं कि कुछ कदम का फासला बमुश्किल हमने तय किया होगा। तो जब हमारी नज़र दोबारा से सामने की तरफ पड़ी तो हमें ऐसा लगा कि वही बच्चे जिन बच्चों को अभी कॉर्नर पे या पीछे हम इग्नोर करके आगे बढ़ते चले आए हैं, ये दोबारा से वैसे ही उसी हुलिये में उसी तरह से हमारे सामने खड़े हुए हैं, और शायद अब की बार ये तीनों के तीनों बच्चे हमारी तरफ देख के मुस्कुराते चले जा रहे हैं। ये एक ऐसा इत्तेफाक था कि जैसे बच्चे अभी कुछ सेकंड पहले हमें पीछे नज़र आए थे वैसे ही बच्चे हमारे सामने मौजूद थे। अच्छा, हमारे साथ जो एक दोस्त थे जो कि बहुत बाशऊर थे, आप कह सकते हैं कि उनके पास दीन की मालूमात भी मौजूद थी, तो उनका ये कहना था कि आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू करो
اور ان بچوں کی کسی بھی بات پہ یا ان کی طرف ذرا سا بھی دھیان نہیں دینا۔ یہ بچے تمہیں ڈسٹریکٹ کرنے کی یا گمراہ کرنے کی کوشش کریں گے، اور عام طور پہ رات کے اوقات میں اس طرح کے چھلاوے نظر آنے کے بعد آپ کو گمراہ کرنے کی یا بیوقوف بنانے کی کوشش کیا کرتے ہیں۔ خیر، ہم نے اپنے طور پہ دل ہی دل میں جو بھی قرآنی آیت ہمیں آتی تھی ہم نے ان کی تلاوت شروع کی۔ آپ یقین کریں کہ جیسے جیسے ہم تلاوت کر رہے تھے، ہر گزرتے ہوئے لمحے کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ محسوس ہو رہا تھا کہ ہمیں باقاعدہ ہمارے ناموں کے ساتھ، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ بچپن میں جو نام ہمارے صرف گھر والوں کو معلوم تھے، جن نیک نیم سے ہمیں پکارا جاتا تھا، انہی ناموں کے ساتھ ہمیں نہ صرف پکارا جا رہا تھا بلکہ ہمیں اپنی طرف متوجہ کرنے کی وہ بچے بھرپور کوشش کر رہے تھے۔ آپ یقین کریں کہ تقریباً 3-4 کلومیٹر تک یہ جو بچے تھے یہ ہمیں 5 یا 6 بار نہ صرف نظر آئے بلکہ باقاعدہ انہوں نے ہمیں ڈسٹریکٹ کرنے کی یا ڈرانے کی بھرپور کوشش کی۔ لیکن اللہ کا شکر ہے کہ جیسے تیسے جب ہم نے یہ راستہ عبور کیا اور خیریت سے بالآخر ہم اپنی منزل پہ پہنچے، تو تب کہیں جا کے ہم تمام لوگوں نے سکون کا سانس لیا۔